يا جيلاني شان الله المدد بإذن الله دلي راجستان تمارا يا خاجا دلي راجستان تمارا يا خاجا سارا هندوستان تمارا يا خاجا دلي راجستان تمارا يا خاجا سارا هندوستان تمارا يا خاجا ارے بولو دلی راجستان تمہارا یا خاجا سارا ہندوستان تمہارا یا خاجا ہند میں 90 لاکھ کو کلمہ پڑھوایا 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 ارے ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ سب پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ ارے بولو دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا خواجہ ایک کاسے میں آنا ساگر یوں بھر آیا انا ساگر یوں بھر آیا کیوں کیوں سنتے ہی فرمان تمہارا یا خواجہ سنتے ہی فرمان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ میرے خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ ایسا نعرہ لگائے کہ آج کی تاریخ کا گواہ ہو جائے آج تاریخ گواہ ہو جائے نعرہ خواجہ پوری سینے کی قوت کے ساتھ نعرہ خواجہ آپ پہ جناب عثمان کا یوں فیض بھرا آپ پہ فیضان جناب عثمان کا اور ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ ہم پر ہے احسان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ ارے بولو دلی راجستان تمہارا یا خواجہ تمہارا یا خواجہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لے ہم سب کو تیبا کی گلیاں دکھلا دو اتنے بڑے بزرگان دین یہاں پر موجود ہیں یقین ہے اور پورا بھروسہ ہے کہ آج کی دعا ہماری رد نہیں جائے گی کہتے سبحان اللہ ہم سب کو تیبا کی گلیاں دکھلا دو بہت سنا ہے نام تمہارا یا خواجہ اور صحیح سنا ہے نام تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ میرے خواجہ دلی راجستان تمہارا یا خواجہ سارا ہندوستان تمہارا یا خواجہ